दुआ मंगते रहा करो, दुआ के अंदर बुखल से कंजूसी ना किया करो। अगर हुब के नाल मंगोगे, सीने के अंदर हुब रखोगे तो अल्लाह ताला यकीन दे के देना सुन लवेगा। अगरचे जरा नहीं होंगे, अगरचे वसायल नहीं होंगे, लेकिन उस खाले के कायनात दे बारगाह के अंदर जराए और वसायल बनन ते देर नहीं लगती। वो कादरे मुतलक है, किसी हिसाब के नाल भी वो किसी की तड़प न कबूल फरमावे ते अपने घर की वो हाजरी नसीब फरमावे। इस वजह तो दिल के अंदर सीने के अंदर मुहब्बत मुस्तफा की शमन रोशन करके ब्याह करो हर जगह के उत्ते। फिर कोई गल मदीने की सुन ले, कोई गल मक्के की सुन ले, फिर उस नुकते चीनिया करना ये आशिक का काम नहीं। आशिक का काम जिंदाबाद जिंदाबाद हाँ जी। रातें भी मदीने की, बातें भी मदीने की, रातें भी मदीने की, बातें भी मदीने की, जीना भी है क्या जीना, जीना भी है क्या जीना, क्या बात मदीने की। रातें भी मदीने की, बातें भी मदीने की। आप भी मिलकर पढ़े, आप भी अपनी हाजिरी लगवाएं। रातें भी मदीने की, बातें भी मदीने की, बातें भी मदीने की, रातें भी बातें भी मदीने की। वो मदीना आम शहर नहीं है, वो मदीना बड़ा ही नूर लरा नूर शहर है। जिस नबी अलैहिस्सलाम जिस शहर के अंदर जलवा कर रहे, आप जिस शहर में तशरीफ फरमाए उसकी बड़ी शान है। रब ताला ने कायनात के अंदर ऐसी और कोई जगह नहीं बनाई कि जैसी जगह अल्लाह ताला ने मदीना के अंदर, वो मिसा जिसके साथ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का जिस्म मिला हुआ है। कायनात के अंदर सबसे ज्यादा मुबारक और बरकत वाली जगह, सबसे ज्यादा अजमत और शान वाली जगह रब ताला ने उसी को बना दिया है कि जिस जगह पर मेरे नबी आराम फरमाए, जिस जगह के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मा बैना बैती व मिंबरी रौज़ातुन मिन रियाज़िल जन्नत। ये जो मेरे मजार और मिंबर के दरमियान की जगह है, अल्लाह ताला के नबी ने फरमाया ये जन्नत की क्यारियों में से क्यारी है। अगर जन्नत में जाना चाहते हो, अगर जन्नत का मजा लेना चाहते हो, उस जगह पर पहुंच जाओ, इतना सुरूर मिलेगा, इतनी अल्लाह की तरफ से तुम्हें ताजगी मिलेगी। अल्लाह की रहमत इस कदर उस जगह पर बरस रही है, जब तुम्हारे वहां पर कदम लग जाएंगे तुम इस कदर महसूस करोगे ये दुनिया की जगह नहीं है, बल्कि अल्लाह के नबी के फरमान के मुताबिक ये जन्नत की जगह है। तो फिर मैं क्यों ना कहूं, बातें भी मदीने की, रातें भी मदीने की, रातें भी मदीने की, बातें भी मदीने की, बातें भी मदीने की, रातें भी मदीने की, जीना भी है क्या जीना, जीना भी है क्या जीना, क्या बात मदीने की, जीना भी है क्या जीना, क्या बात मदीने की, रातें भी मदीने की,
باتیں بھی مدینے کی۔ محبت کے ساتھ پڑھے انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ یا ملک و مولا تو اس جگہ پر بیٹھ کر تیرے پاک نبی کے شہر کا ذکر بڑے ہی محبت کے ساتھ کرے گا، بڑے ہی عشق کے ساتھ کرے گا۔ مالک و مولا تو اپنے پاک نبی کے روزے کی حاضری نصیب فرما رہا ہو۔ تو پھر پڑھے باتیں بھی مدینے کی، راتیں بھی مدینے کی، راتیں بھی مدینے کی، باتیں بھی مدینے کی۔ جینا بھی ہے کیا جینا، جینا بھی ہے کیا جینا، کیا بات مدینے کی۔ جینا بھی ہے کیا جینا، کیا بات۔ آپ اس صبح کے ساتھ نہیں پڑھ رہے، میں نہیں جانتا وجہ کیا ہے، لیکن میں جس محبت کے ساتھ پڑھ رہا ہوں، واللہ باللہ سمت اللہ اس رب ذوالجلال کی قسم ہے، اگر تم اپنے محبت اپنے سینے کے اندر محبت مصطفیٰ کو رکھ پر پڑھو گے، مدینے کا تصور رکھ پر پڑھو گے، تو رب تعالیٰ بھی تم پر راضی ہوگا، رب کا محبوب بھی راضی ہوگا۔ راتیں بھی مدینے کی، راتیں بھی مدینے کی، باتیں بھی مدینے کی۔ جینا بھی ہے کیا جینا، جینا بھی ہے کیا جینا، کیا بات۔ پڑھ لو یار، پڑھ لو، پیسے نہیں مانگ رہا، صرف پڑھن رکھ رہا، اور پڑھنا اللہ دے نبی دے شہر دا ذکر کرنا۔ اللہ تعالیٰ دے پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے او شہر ہے جنہوں اللہ تعالیٰ نے امن دا گہوارہ بنا دیتا، اللہ تعالیٰ نے اینو رحمت دا گہوارہ بنا دیتا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے کرم تے فضل دا گہوارہ بنا دیتا۔ لیکن محبت ہونی چاہیے سینے دے اندر، اپنے بازواں نو کھول کے، اپنی گوڈیاں نو چھوڑ کے محبت دے نال پڑھو۔ راتیں بھی مدینے کی، راتیں بھی مدینے کی، باتیں بھی مدینے کی، راتیں بھی مدینے کی۔ جینا بھی ہے کیا جینا، جینا بھی ہے کیا جینا، کیا بات مدینے کی۔ جینا بھی ہے کیا جینا، کیا بات مدینے کی۔ جینا بھی ہے کیا جینا، کیا بات مدینے کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تھوڑی محبت نو، شوق و ذوق نو سلامت فرماوے۔ اللہ تعالیٰ دے کول دعا کردے ہاں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مبارک دن دے صدقے، پنجتن پاک دے صدقے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سب مسلماناں نو بار بار حج بیت اللہ دی سعادت نصیب فرمائے۔ دعا منگدے رہیا کرو، دعا دے اندر بخل تے کنجوسی نہ کیتا کرو، اگر حب دے نال منگو گے، سینے دے اندر حب رکھو گے، تو اللہ تعالیٰ یقیناً ایک دن سن لوے گا۔ اگرچہ ذرائع نہیں ہون گے، اگرچہ وسائل نہیں ہون گے، لیکن اس خالق کائنات دی بارگاہ دے اندر ذرائع اور وسائل بنن تے دیر نہیں لگدی۔ وہ قادر مطلق ہے، کسے حساب دے نال وی وہ کسے دی تڑپ نو قبول فرماوے تے اپنے گھر دی نو حاضری نصیب فرماوے۔ اس وجہ تو دل دے اندر، سینے دے اندر محبت مصطفیٰ دی شمع نو روشن کر کے بیا کرو ہر جگہ دے اتے۔ پھر کوئی گل مدینے دی سن لے، کوئی گل مکے دی سن لے، پھر اس دے وچ نقطے چینیاں کرنا، اے عاشق دا کم نہیں۔ عاشق دا کام زندہ باد، زندہ باد، لبائی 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 کیا رسول۔ ہر مسلمان دا، ہر مومن دا، ہر ایمان والے دا جذبہ اس طرح ہونا چاہیے۔ پھر شرم نہ محسوس کیتا کرو کہ اسی نعرہ لا دیتا تے باہر جا کر لوگ کی کہیں گے، لوگ جو مرضی کہیں، تسی اپنی محبت دا اظہار کیتا ہے، اپنے عشق دا اظہار کیتا ہے۔ عشق اور محبت دے اندر آ کے انسان جڑی گل بھی کرے رب تعالیٰ انہوں قبول فرماندا ہے۔